नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वायरल वीडियोस और कुछ तनक़ीदी तज़्ज़िये लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन गिरामी, तमहीदी तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो हमेशा से दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। नाज़रीन गिरामी, जैसा कि आप जानते हैं, इस वक्त आलमी सतह पर जो ख़बर सबसे ज़्यादा गर्दिश करती है या जिस ख़बर ने इस वक्त हंगामा मचाए हुए है वो फ़िलिस्तीन और ज़ालिम यहूदी दहशतगर्द इसराइल की है। मैं कुछ वीडियोस जो ताज़ा तरीन आए हैं वो आपके सामने रखते हुए अगले तबसरे करूँगा और अपडेट्स दूँगा। सबसे पहले देखिए कि किस तरह फ़िलिस्तीन के सपोर्ट में हर मुल्क सामने आ रहा है। मुल्क की जानिब से ऑफिशियल तौर पर उसका ऐलान हो ना हो, लेकिन मकामी सतह पर हर बाशिंदा फ़िलिस्तीन की हिमायत में खड़ा हुआ है। जैसे कि कुछ वीडियोस में इस वक्त चलाऊँगा कुछ रोक करके, सैन फ्रांसिस्को का देख लीजिएगा, या फिर आप कुछ और वीडियो आगे बढ़ेंगे तो सिडनी ऑस्ट्रेलिया किस तरह खड़ा हुआ है वहाँ के लोग, और फिर यमन की ये तस्वीर भी आप देख सकते हैं जो इस वक्त सामने नज़र आ रही है, और मिस्र की स्टेडियम में किस तरह से जो है नारे लगे। ये सारी की सारी वो वीडियोस हैं नाज़रीन गिरामी जो पूरी तरह से इस वक्त फ़िलिस्तीनियों की हिमायत में लोग सड़कों पर आए, एहतिजाज दर्ज कर रहे हैं, इसराइल से कह रहे हैं कि वो जो फ़िलिस्तीन की ज़मीन है उनके हवाले कर दे और फ़िलिस्तीन को आज़ाद कर दे। ये कुछ वीडियोस जो इस वक्त आई हैं इसको आप आवाज़ के साथ सुने। फिर उसके बाद गज़ा की पट्टी में इस वक्त इसराइल ने जो जुल्म ढा रखा है और जिसको मेन स्ट्रीम मीडिया दिखा नहीं रहा बल्कि इसराइल को मजलूम बना कर के पेश करने की कोशिश कर रहा है, वो तस्वीरें दिखाऊंगा कि किस कदर बड़ा जालिम है कि एम्बुलेंस पर भी हमला करता है और बुज़दिल है। पहले इन वीडियोस को आप आवाज़ के साथ सुने जो सिडनी से, मिस्र से और इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया से और सैन फ्रांसिस्को से और भी बहुत जगह से हैं। इस वीडियो को देख ले, फिर मैं लौटता हूँ। तकमीली तलबीना ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। नाजरीन, क्या आप भी खुशहाल मालदारों की तरह कामयाब बिजनेस करके हजारों और लाखों रुपए कमाना चाहते हैं? अगर आपकी हाँ है तो आज ही से अपने इलाके में तकमीली तलबीना का आसान बिजनेस करना शुरू करें और चंद ही महीनों में कामयाब बिजनेसमैन बनने के तरीके बेहतरीन तजुर्बों के साथ सीखें।
बिजनेसमैन बनने का ये मौका कहीं आपके भी हाथ से चला न जाए, इसलिए अभी हमसे राब्ता करें 9890963757। तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। नाज़रीन गिरामी, ये किस कदर बुज़दिल है इसराइल, जो अपने आप को दुनिया का पावरफुल कहता है, लेकिन ये मुजाहिदीन से लड़ने से डरता है। ये सिर्फ अवाम पर फ़िज़ाई हमले करने के लिए और निहत्ते बच्चों को जो है निशाना बनाने और उनके इमारतों को निशाना बनाने के लिए ही ये बदनाम है। और ये इस कदर दहशतगर्द है कि इस शख्स की, इस मलऊन शख्स की इस वीडियो को देखें जो इस वक्त डिफेंस सेक्रेटरी है, कि किस तरह से इसने ऐलान किया है कि गज़ा की चारों तरफ से घेराबंदी की जाएगी। जी हाँ, और ये वज़ीर दिफा है, ये वो गिलेंट मलऊन व मरदूद। और आपको जिस तरह की भी बद्दुआएं निकल सकती हैं, ज़रूर करना इस शख्स के लिए, इस मलऊन व मरदूद के लिए, कि इसने कहा कि गज़ा पट्टी की मुकम्मल घेराबंदी की जाएगी और मुहासिरे का हुक्म भी दे दिया है इस खबीस ने। और इसके अलावा इसराइली सिक्योरिटी फोर्स ने हमास ग्रुप के साथ जंग के तीसरे दिन साहिली इलाके के आसपास के सभी मकामात पर भी कब्ज़ा करने का दावा किया था। लेकिन बीबीसी की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर दिफा ने टेलीविज़न खिताब में कहा कि बिजली भी नहीं दी जाएगी, खाना भी नहीं पेश किया जाएगा, यानी गज़ा की पट्टी को इन लोगों ने घेर रखा है, और ईंधन भी नहीं, और हम बर्बर लोगों से लड़ रहे हैं और उसी के मुताबिक बर्बरियत के साथ जवाब देंगे, कहते हुए पूरे इस वक्त जो है इसके मुहासरे की इसने ऐलान किया है। और इसकी जुल्म सितम की इंतहा देख लीजिएगा कि ये जो अलग अलग इस वक्त वीडियोस बदलेंगे, उन वीडियोस को दिखाइए। जो हमला हो रहे हैं वो मत दिखाएं। जो इस वक्त जो तबाहाली है हमास की, ये आप देख सकते हैं। दूबदू लड़ने से कतराने वाले ये बुज़दिल और नामर्द किस्म की ये इसराइल की फ़ौज, जिनके अवाम बुरी तरह डर कर के भाग रही है, जिसका नज़ारा आप हमारी इस वीडियो में कर सकते हैं कि अवाम किस तरह से इस वक्त डर कर के भाग रही है। तो वहीं पर इसकी फ़ौज ज़मीनी सतह पर लड़ने से पूरी तरह से जो है कतरा रही है। ये भागने वाले हैं यहूदी, जो भाग रहे हैं, अपने गज़ब किया था फ़िलिस्तीन को, तो वहीं पर दूसरी जानिब फ़िज़ाई हमला करते हुए इन लोगों ने अभी तक सैकड़ों फ़िलिस्तीनियों को शहीद कर दिया। ये दो वो वीडियो है जिसमें हमास ने निशाना बनाया था लबनान के सरहद के करीब जो चौकी थी इसराइलियों की। ये वो वीडियो है जो इस वक्त चल रही है आपके सामने। लेकिन दूसरी वीडियोस दिखाई, ये देखिए तबाहाली किस तरह से इस वक्त गज़ा पट्टी पर जो है फ़िज़ाई हमलों की वजह से हुई है। लेकिन कुर्बान जाना चाहिए फ़िलिस्तीनियों पर, गज़ा पट्टी की रिहायशी मुसलमानों पर, कि आसमान से इस कदर गोले बरस रहे हैं कि कब किस पर, किसके घर पर कौन सा मिसाइल गिरे और तबाहाल हो जाए पता नहीं चलता। लेकिन इसके बावजूद ये कभी हमास या अल फतह के मुजाहिदीन को, दीगर लोगों को ये नहीं कहते कि आपकी वजह से हमारे घरों पर बमबारी हो रही है, आप जंग बंदी का ऐलान करो। यहाँ अमवात होती रहती है, बल्कि इनको आदत सी पड़ी हुई है इन अमवात को देख देख करके, जनाज़ों को देख देख करके, और फिर जो है उनके सारा ये सिलसिला, जाहिर सी बात है कि गुज़िश्ता 50-70 सालों से ये नज़ारा देख रहे हैं, तो ये लोग किस तरह से रुक सकेंगे। बहरकैफ लगातार हमास से फ़िज़ाई हमलों की वजह से जो है इस वक्त ये तस्वीरें हम लोगों के पास आ रही, इससे भी भयानक हैं। और इनकी दहशतगर्दी की इंतहा देखिए। दुनिया कहती है कि ये वार क्राइम है, लेकिन लगता है कि इसराइल के लिए नहीं है। अल जबालिया एक रिफ्यूजी कैंप है जो सेंट्रल मार्केट जिसका है, वहाँ पर ये पूरे की पूरे जो है हमला किया है इसने, और इसमें दसियों जो है इस वक्त मुसलमान शहीद हो चुके हैं और सैकड़ों ज़ख्मी हो चुके हैं। अब यहाँ से जिन ज़ख्मियों को ले जाया जा रहा था एम्बुलेंस पर, उस एम्बुलेंस पर ये दहशतगर्द जालिम हैवान दरिंदे जो है उन पर हमला कर देते। ये देख लीजिएगा, ये उसकी ताज़ा तस्वीर है। इन लोगों के यहाँ इंसानियत बाकी नहीं रही है। अगर जंग होती है तो फ़ौजियों के दरमियान में होती है, लेकिन ये बुज़दिल और हिजड़े किस्म के इसराइली फ़ौजी तैयारों के ज़रिए से आम आवाम पर जो है अपने ये बरसाते हैं। अब इंतहा उसकी ये कि फ़ूड को भी रोक दिया, खाना पीना, ग़िज़ाई और जितना भी सहूलियात हो सकती है बुनियादी, उसको रोकने की कोशिश कर रहा है।
لیکن مجاہدین ہیں کہ وہ آگے بڑھتے جا رہے ہیں اور ظالم اسرائیلی فوجیوں کی چوکیوں پر قبضہ کرتے ہوئے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین گرامی، کس طرح سے مسلمان یا فلسطینی یا حماس کے مجاہدین جب کسی کو گرفتار کر کے لاتے ہیں، ظالم اسرائیلی یہودی باشندوں کو، ان کے ساتھ مسلمانوں کا کیا ٹریٹمنٹ ہے وہ آپ ان ویڈیو سے دیکھ سکتے ہیں۔ وہ ان کے اہل خانہ سے ویڈیو میں بات کروا رہے ہیں، اور یہ جو اس وقت تصویر اس وقت آپ کے سامنے چل رہی ہے، یہ اسرائیلی یہودی لیڈیز فوجیوں کی ہے، لیکن ان کے ساتھ کسی بھی قسم کی زیادتی نہیں ہوئی، ان کو محفوظ رکھا گیا ہے بحیثیت قیدی۔ ایک اور ویڈیو دیکھ لیجئے گا جہاں پر یہودیوں کو ہاسٹیج کیا گیا، تو ان کے والدین سے، ان کے اہل خانہ سے یہ بات کروا رہے ہیں ویڈیو کال کے ذریعے سے۔ یہ ہوتے ہیں مسلمان، یہ ہوتے ہیں حماس کے فوجی۔ لیکن اس سے پہلے کہ آپ نے کتنی تصاویر دیکھی ہوں گی، ظالم اسرائیلیوں نے مسلمان قیدیوں کے ساتھ کیا ظلم و ستم اپنایا ہے، کس طرح کا تشدد اپنایا ہے، لیکن میڈیا یہ سارا کوریج نہیں کرتا۔ ابھی بھی اسرائیل کو مظلوم بنا کر کے پیش کر کے حماس کی جانب سے حملے کو دہشت گردانہ کارروائی کہہ رہا ہے، اور صبح سے شام تک فضائی حملے کرتے ہوئے سینکڑوں معصوم بچوں کو، خواتین کو، اسکولوں کو، مساجد کو، ہر ایک کو نشانہ بنا رہا ہے، اور یہ دنیا کے نظروں کے سامنے جو ہے دفاعی پوزیشن ہے۔ اب اس سے بھی گئی گزری قوم اور کیا ہو سکتی ہے، اور عالمی سطح پر جو اپنے آپ کو یورپین ممالک کا متحدہ محاذ کہتے ہیں، ان کی گئی گزری اور ذہنیت کیا ہو سکتی ہے، یہ مسلمانوں کو معلوم ہونا چاہیے۔ اس درمیان میں ناظرین گرامی، سعودی عرب سے خوشخبری آتی ہے، اور وہ خوشخبری یہ ہے کہ سعودی عرب نے اسرائیل سے تمام قسم کے مذاکرات ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ جہاں یہ اس وقت نیوز آ رہی ہے، اس کے ذرائع کا پتہ نہیں چلا ہے، لیکن یہ اس وقت شیئر کی جا رہی ہیں۔ البتہ اس سلسلے میں مزید تحقیق کی ضرورت ہے، لیکن وہیں پر جو ہے پوتن نے صاف اور واضح طور پر امریکہ کو دھمکی دے دی ہے، اور اس نے کہا ہے کہ اگر امریکہ چاہتا ہے کہ اسرائیل کو پوری طرح سے ختم کر دے، اگر وہ چاہتا ہے تو پھر اس کو جو ہے اس جنگ میں حصہ لینا چاہیے۔ اگر امریکہ حصہ لیتا ہے تو ہم فلسطین کی پوری طرح سے دفاع کریں گے، یہ کہتے ہوئے پوتن کا اس وقت جو ہے صاف اور واضح طور پر امریکہ کو یہ اعلان آ چکا ہے۔ لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ امریکہ آلریڈی اس جنگ میں کود چکا ہے، اپنا بحری بیڑے والا جہاز بھیج چکا ہے، اور کئی بلین ڈالرز کا جو ہے امداد کا اعلان بھی کر چکا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین گرامی، ادھر ایران سے بھی خبر آئی، اور ایران کے وہاں کے حکمرانوں نے بھی اس وقت اعلان کر دیا ہے کہ اگر ایران پر کسی بھی طرح کا حملہ ہوتا ہے اسرائیل کی جانب سے، اس کو جو ہے حوالہ دیتے ہوئے اس جنگ کا، تو پھر جو ہے اسرائیل کو 3 جگہوں سے حملہ کیا جائے گا، ایک لبنان، ایک عراق اور یمن سے۔ یہ اس وقت ایران سے آیا ہوا تازہ بیان ہے۔ وہیں پر ناظرین گرامی، اس وقت جو تباہی مچی ہے آپ لوگ جانتے ہیں غزہ پٹی پر، ظاہر سی بات ہے کہ سب سے مہلک ترین ہتھیاروں کا استعمال کر رہا ہے غزہ پٹی کے واسیوں پر، تو شہادتوں میں اضافہ ہی اضافہ ہوتا ہے، اور تباہی کی کیا آپ کو بتائیں کہ جو ویڈیوز ہم تک پہنچ رہے ہیں وہ ہم آپ کے سامنے اسکرین پر دکھا بھی نہیں سکتے، جو خون آلودہ ہیں اور بکھری ہوئی لاشیں ہیں اور لاشوں کے بکھرے ہوئے چھیتڑے ہیں، ایسی ویڈیوز ہم تک پہنچ رہی ہیں، لیکن وہ ہم آپ کو اسکرین پر دکھا نہیں سکتے۔ بہرکیف اس درمیان میں بیت المقدس بریگیڈ کے ترجمان ابو حمزہ کا بیان سامنے آیا ہے، اور انہوں نے صاف اور واضح طور پر کہا کہ اب پیچھے ہٹنے کا کوئی معاملہ نہیں ہے اور کوئی بات نہیں ہے، اب 2 ہی راستے ہمارے پاس بچے ہیں، یا تو فتح ہے یا پھر شہادت ہے، اس کے علاوہ پھر ہم اب واپس نہیں لوٹیں گے، یہ کہتے ہوئے جو ہے صاف اور واضح طور پر مجاہدین کا بیان اس وقت سامنے آیا ہے۔ بہرکیف ناظرین گرامی، یہ صورتحال ہے اس وقت جو آپ لوگوں کے سامنے رکھنا ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے صاف اور واضح طور پر یہ بیان بھی اسماعیل ہنیہ نے، جو حماس کے رہنما ہیں، انہوں نے بیان دیا ہے کہ جنگ صہیونیت کے قلب میں داخل ہو چکی ہے۔ فلسطینی مزاحمت نے چند منٹوں کے اندر اندر دشمن کی طاقت کا گھمنڈ خاک میں ملاتے ہوئے طاقت کا توازن پاش پاش کر دیا ہے۔ آج اسرائیل امریکہ اور مغربی حامیوں کی امداد کا منتظر ہے۔ اسرائیلی دشمن مسجد اقصی اور دوسرے مقدسات کے خلاف ایک خطرناک چال چل رہا ہے۔ مسجد اقصی خطرے میں ہے اور ہمیں اس کا دفاع کرنا ہے۔ حماس اس جنگ میں اپنی فتح کی دہلیز کے قریب تر ہے، ہم اس وقت ایک عظیم کامیابی کے قریب ہیں۔ یہ اسماعیل ہنیہ کا تازہ بیان ہے جو اس وقت سامنے آیا ہے۔ تو ناظرین گرامی، یہ تازہ اپڈیٹس تھے جو آپ لوگوں کے سامنے رکھ دی گئی۔ ادھر اسرائیل میں کیا ماتم مچا ہوا ہے،
اس کی کچھ بھی تفصیلات اس وقت مغربی میڈیا ہے، کوئی بھی میڈیا سامنے لانے کی کوشش نہیں کر رہا ہے، اور اس کی وجہ میں نے آپ کے سامنے بیان کر دی ہے کہ اس وقت عالمی سطح پر جتنا بھی بڑا بڑا میڈیا ایجنسی ہے اس پر اسرائیل کا جو ہے قبضہ ہے، وہ وہی ویڈیوز بتاتا ہے جہاں اسرائیل کو مظلوم بنا کر کے پیش کیا جاتا ہے۔ بہرکیف دیکھنا ہے کہ کیا تباہی ہوتی ہے اور کیا کچھ حالات ہیں، اور یہ جنگ آگے کے دنوں میں جاری رہے گی ایسا محسوس ہو رہا ہے، بلکہ بعض تبصرہ نگاروں نے یہاں تک کہہ دیا ہے کہ اگر امریکہ یا کچھ دیگر ممالک نے اس میں شامل ہونے کی کوشش کی تو یہ تھرڈ ورلڈ وار کے لیے جو ہے راستہ بنا سکتا ہے۔ اس طرح کے بھی تبصرے اس وقت پڑھنے کو مل رہے ہیں۔ اسی درمیان میں ناظرین گرامی، پاکستان سے ایک ویڈیو آ جاتی ہے جہاں پر سعودی عرب، ترکیہ کے جنگی طیارے فضائی مشقوں میں حصہ لینے کے لیے پاکستان پہنچ جاتے ہیں۔ ترکیہ سے F-16 اور سعودی عرب سے F-15 اسٹرائک ایگل طیارے آئے ہوئے ہیں، اور پاکستان F-16 بلاک 52+ اور JF-17 بلاک 3 جیٹ فائٹر مشقوں میں حصہ لیں گے۔ اس طرح سے ایسے مومنٹ میں یہاں کی اس مشقی چیزوں کو لے کر کے بھی الگ طرح کی بحث جاری ہے۔ تو ناظرین گرامی، یہ صورتحال ہے اس وقت جو آپ لوگوں کے سامنے پیش کی گئی۔ آئیے کچھ لوکل خبروں کی جانب اس وقت نظر کر لیتے ہیں۔ ہریانہ کے حصار سے نینی تال گھومنے آنے والے سیاحوں کی گاڑی دیر شام کھائی میں گر جانے کی وجہ سے 7 سیاحوں کی موت ہونے کی خبریں آ رہی ہیں اور 24 زخمی ہو چکے ہیں۔ زخمیوں کو ہلدوانی کے سشیلا تیواری اسپتال میں داخل کرایا گیا۔ نینی تال کی سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس PN مینا کے مطابق ہریانہ کے حصار سے سیاحوں کا ایک گروپ کچھ دن پہلے نینی تال آیا ہوا تھا اور شام دیر واپس جا رہا تھا کہ اس دوران کالا ڈھونگی روڈ پر گھاٹ گڑھ کے قریب یہ گاڑی حادثے کا شکار ہو کر کھائی میں گر گئی، جس میں 31 افراد سوار تھے، اس میں کچھ چلے گئے۔ وہیں ناظرین گرامی، ہندوستانی عوام فلسطینیوں کے ساتھ ہے کہتے ہوئے مولانا محمود مدنی کا ایک جو ہے بیان سامنے آیا ہے، اور میڈیا کی رپورٹنگ کو مولانا نے شرمناک بتایا ہے۔ صدر جمعیت علماء ہند مولانا محمود اسد مدنی نے فلسطین میں جاری خونریز جنگ اور رہائشی علاقوں پر زبردست بمباری کی مذمت کرتے ہوئے اس پر فوری روک لگانے کی اپیل کی ہے۔ مولانا مدنی نے عالمی طاقتوں، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل، ورلڈ مسلم لیگ وغیرہ سے بلا تاخیر مداخلت اور عملی اقدام کا مطالبہ کیا ہے۔ مولانا مدنی نے کہا کہ ہندوستان کے عوام فلسطینیوں کے ساتھ ہیں جو گزشتہ 75 سالوں سے اسرائیلی جابرانہ تسلط و تشدد کے شکار ہیں، جس کی وجہ سے وہ آج اپنے ہی وطن میں قیدیوں کی طرح رہ رہے ہیں۔ بلا شبہ فلسطین کے عوام کی جدوجہد اپنے وطن کی آزادی اور قبلہ اول کی بازیابی کے لیے ہے۔ مولانا مدنی نے کہا کہ اس تنازع کی اصل بنیاد اسرائیل کے ذریعے خطے فلسطین پر ناجائز قبضہ اور توسیع پسندانہ سوچ ہے۔ اس جنگ کے نتیجے کو دیکھتے اس بات کی سخت ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ UN کے مقرر کردہ اصول کے مطابق اسے جلد از جلد حل کیا جائے اور اسرائیلی تسلط و جبر سے آزاد خود مختار فلسطین ریاست کا قیام عمل میں آئے۔ مولانا مدنی نے بھارت میں میڈیا کے ذریعے موجودہ جنگ کی شرمناک رپورٹنگ اور اپنے حقوق کی بازیابی کے لیے لڑنے والی قوم کو دہشت گرد بتانے پر تشویش اور ناراضگی کا اظہار کیا ہے، اور کہا ہے کہ ملک کے معمار بالخصوص مہاتما گاندھی، پنڈت نہرو اور سابق وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی وغیرہم نے ہمیشہ فلسطینی کاز کی حمایت کی ہے۔ اس موقع پر ہم ملک کے وزیر اعظم کو متوجہ کرنا چاہیں گے کہ اسرائیل فلسطین تنازع کے حل میں بااثر کردار ادا کرے اور اسرائیل کی حمایت کے بجائے انصاف کے تقاضوں کے مطابق پائیدار امن کے قیام اور بے قصور شہریوں کی جان بچانے کے لیے اپنے اثر و رسوخ کا صحیح استعمال کرے۔ اسی میں ہمارے ملک کا مفاد ہے اور انسانیت کی تئیں یہی ہمارا فرض ہے، یہ کہتے ہوئے جو ہے مولانا کا ایک پریس ریلیز سورس کے مطابق جو ہے یہ رپورٹ سامنے آئی ہے۔ وہیں پر ناظرین گرامی، اسد الدین اویسی نے بھی اس موقع پر جو ہے فلسطین اور اسرائیل کے حوالے سے کچھ حقائق سامنے لانے کی کوشش کی ہے میڈیا کے سامنے۔ آپ اس کو سنیں، مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھارت میں ہم نے ایک پوسٹ اسٹیمپ نکالا تھا سالیڈیرٹی وتھ پیلسٹائن، وہ بھی آج کل دیکھ رہے ہیں آپ لوگ۔ ہماری شروع سے پالیسی فلسطینیوں کی تائید میں رہی ہے۔ اس میں شفٹ آیا جب کانگریس کی سرکار تھی، اس میں ایک شفٹ آیا۔ تو یہ ایک، اور پھر پانچویں بات یہ ہے کہ اوسلو ایگریمنٹ ہوا، اور اوسلو ایگریمنٹ میں کہا گیا تھا کہ ویسٹ بینک اور غازہ میں انڈیپینڈنٹ پیلسٹینین کنٹری بنایا جائے گا۔ 5 سال جا کے 30 سال ہو گئے، تو اس کی ذمہ داری اوسلو ایگریمنٹ کی سب پر تھی، USA پہ تھی، UK پر تھی، یورپین نیشنز پر تھی۔ تو 5 سال جا کے 30 سال ہو گئے آج آپ، اور آپ کو یہ سمجھنا چاہیے
کہ جو इलीगल सेटलमेंट्स बनाए जा रहे हैं वहां पर ऑस्लो एकॉर्ड के खिलाफ, जेनीन रेफ्यूजी कैंप में जाकर आप उनको मारा और पीटा जाता है। ये बात दुनिया जानती है कि वहां पर मस्जिद अक्सा है, बैतुल मुक़द्दस है, ये सब इंपॉर्टेंट चीजें हैं। आपको दुनिया को ये भी समझना चाहिए कि गाजा की जो स्ट्रिप है, आपने तो 16 साल से ब्लॉकेड करके रखा इजराइल ने वहां पर उसको, 16 ईयर्स से ब्लॉकेड है, ओपन एयर प्रिजन है वो। बच पाता है कोई सहाफी की निगाहों से, मिलाता है ये लोगों को मोहब्बत की पनाहों से। करम और दर्द मंदी का है एक संसार, सीधी बात अजीमत जुर्अतो हिम्मत का है इजहार, सीधी बात अजीमत जुर्अतो हिम्मत का है इजहार, सीधी बात। ये चैनल हक निगर बनकर कुचल देता है फितनों को।